السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں نے مولانا محمد الیاس کمن استاد محترم حافظہ اللہ تعالیٰ کا پیارا جملہ قیمتی جملہ اقرا بسم ربک الذی خلق ذالک الکتاب لا ریب فیہ یسمعون کلام اللہ. اقرا قرآن پاک پڑھنے کے لحاظ سے اور کتاب اللہ لکھنے کے لحاظ سے جو لوح محفوظ میں لکھا گیا اور صحابہ کرام نے بھی لکھا, اور کلام اللہ اللہ عز و جل کا تکلم فرمانا, اس لحاظ سے کلام اللہ ہے. قرآن پاک پڑھنے کے لحاظ سے اور کتاب اللہ لکھنے کے لحاظ سے اور کلام اللہ اللہ عز و جل کا تکلم فرمانا, اس لحاظ سے کلام اللہ ہے. اللہ پاک میرے استاد محترم کو سلامت رکھے اور جزائے خیر عطا فرمائے, علم و عمل میں برکت عطا فرمائے, صحت والی لمبی زندگی عطا فرمائے, اور میں دعا گو ہوں اللہ پاک ان کو شر شیطان اور شر انسان سے محفوظ فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.